नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोग कौम आद का ज़िक्र पढ़ रहे थे, जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला की तरफ दावत दी और फरमाया कि अल्लाह की इबादत करो जिसके बग़ैर तुम्हारा कोई इलाह नहीं है, क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं। इसकी कौम के काफिर सरदारों ने कहा, हम तो तुझे कम अक्ल आदमी देखते हैं और हमारा ख्याल है कि तुम झूठे हो। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, है मेरी कौम, मैं नादान नहीं बल्कि मैं तो सब जहानों के परवरदिगार का रसूल हूँ। मैं अपने परवरदिगार का पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा अमीन और खैर ख्वाह भी हूँ। क्या तुम इस बात पर ताज्जुब करते हो कि तुम्हारे परवरदिगार से तुम्हारे पास नसीहत करने के लिए ऐसे आदमी के ज़रिए आई है वही जो तुम्ही में से है, ताकि वह तुम्हें बुरे अंजाम से डराए। अल्लाह का एहसान याद करो जब इसने तुम्हें कौम नूह के बाद ज़मीन का जानशी बनाया और तुम्हें खूब तनोमत बनाया। बस अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि तुम फलाह पाओ। वो कहने लगे, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि हम एक ही अल्लाह की इबादत करें और जिन्हें हमारे आबा व अजदाद पूछते रहें इन्हें छोड़ दें। अगर तू सच्चा है तो जिस अजाब की हमें धमकी देता है वह ले आ। हमारा आज का सबक आयत नंबर 71 से लेकर आयत नंबर 75 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल क़द वक़अ अलैकुम मिर रब्बिकुम रिज्सुम व ग़ज़ब अतुजादिलूनानी फ़ी अस्माइन सम्मय्तमुहा अंतुम व आबाउकुम मा नज़्ज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान फ़ंतज़िरू इन्नी मअकुम मिनल मुंतज़िरीन। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर अजाब और इसका गज़ब साबित हो चुका है। क्या तुम मुझसे ऐसे नामों के बारे में झगड़ा करते हो जो तुमने और तुम्हारे आबा व अजदाद ने रख लिए हैं, जिनके लिए अल्लाह ने कोई सनद नहीं उतारी। सो अब तुम भी इंतज़ार करो और मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। कौम के सरदारों को हूद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि जब तुम्हारी सरकशी और गुस्ताखाना बेहयाई इस हद तक पहुँच ही चुकी है तो अब समझ लो कि तुम पर अल्लाह का अज़ाब आने ही वाला है। रही तुम्हारे माबूदों की बात, जिनमें से किसी को तुमने बारिश का देवता बनाया हुआ है, किसी को हवाओं का, किसी को फसलों का, किसी को सेहत का, किसी को मालो दौलत का, ये नाम तुमने खुद से ही गढ़ लिए हैं और तुम्हारे आबा व अजदाद ने भी। किसी आसमानी सहीफ़े में इस बात का कोई जिक्र नहीं। अल्लाह ने फ़लाँ किस्म के इख्तियारात फ़लाँ हस्ती को सौंप दिए हों, फ़लाँ चीज़ के इख्तियारात फ़लाँ हस्ती को। हमारे यहाँ भी ऐसे बकसरत नाम पाए जाते हैं। हम मुसलमानों में इस दौर के मुशरिक ऐसी सिफ़ात को देवताओं, देवियों, फरिश्तों या बाज़ अरवाह की तरफ मंसूब करते थे, और हमारे ज़माने में ये सिफ़ात बुज़ुर्गों की तरफ मंसूब कर दी जाती हैं, ख्वाह वो ज़िंदा हों या फ़ौत हो चुके हों। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि ऐसी बातों के लिए शरीयत इलाही में कोई सनद नहीं है कि मेरा फ़लाँ वली या बुज़ुर्ग मुश्किल कुशा हो सकता है और मैंने इसे ऐसे इख्तियारात दे रखे हैं। आयत नंबर 72। वअंजयनाहु वल्लज़ीना मअहु बिरहमतिम मिन्ना वक़तअना दाबिरल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वमा कानू मुअमिनीन। फिर हमने इसे और इसके साथियों को अपनी मेहरबानी से बचा लिया और इन लोगों की जड़ काट दी जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया था और ईमान लाने वाले नहीं थे। कौमी आद पर अब कौन सा अजाब आया था जब इस कौम ने सरकशी की इंतहा पार कर दी और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तरफ से अजाब का चैलेंज दे दिया तो इन पर तेज़ आंधी का अजाब आया जिसमें शदीद ठंडक थी। ये आंधी इनके ज़मीन दोज़ घरों में घुस गई और मुसलसल 8 दिन और 7 रातें चलती रही। इसने इस कौम के एक एक फ़र्द को इनके अपने घरों में के अंदर ही हलाक कर डाला, और वो अपनी कुव्वत और ताकत पर घमंड करने वाली कौम अपने घरों में यूं ही गिरी पड़ी थी जैसे खजूरों के खोखले तने हों। इस तरह इस कौम का नामो निशान ही सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया गया। रहे चंद लोग जो सैयदना हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे, तो सैयदना हूद अलैहिस्सलाम को बज़रिया वही ऐसे अजाब की आमद से पहले ही मुतला कर दिया गया। वो अपने साथियों को लेकर एक अहाता में महसूर हो गए थे। ये अहाता आंधी की ज़द से बाहर था, लिहाजा ये लोग महफूज और मामून रहे। और कौम समूद भी इन्हीं की नस्ल से पैदा हुई जिसे
عاد ثانیہ بھی کہتے ہیں، اور آگے چل کر اسی قوم کا ذکر آنے والا ہے۔ نمبر 73 وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُم بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ۔ اور سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ اس نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، اللہ کی عبادت کرو جس کے بغیر تمہارا کوئی الہ نہیں۔ تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے واضح معجزہ آ چکا ہے۔ یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک معجزہ ہے۔ اسے اللہ کی زمین پر چڑھنے دو اور اسے برے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا، ورنہ ایک دردناک عذاب تمہیں لے لے گا۔ یہ قوم جو قوم سمود تھی بت پرستی میں مبتلا تھی۔ صالح علیہ السلام نے ان سے کہا، لوگو، ایک اللہ کے سوا تمہارا کوئی حاجت روا نہیں، نہ ہی کوئی مشکل کشا ہے، لہٰذا صرف اسی کی عبادت کرنی چاہیے اور اسی سے فریاد کرنی چاہیے، اور میں تمہیں تمہارے پروردگار کے رسول ہونے کی حیثیت سے یہ پیغام دے رہا ہوں۔ اب قوم نے کہا کہ اپنی نبوت کی صداقت پر کوئی حسی معجزہ ہمیں دکھلا دو، تب ہم تمہاری بات تسلیم کر لیں گے۔ آپ نے پوچھا کیسا معجزہ چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا، اس پہاڑ سے ایک حاملہ اونٹنی برآمد ہو، پھر وہ ہمارے سامنے بچہ جنے تو ہم سمجھیں گے کہ واقعی تم اللہ کے رسول ہو، اور تم پر ہم پھر ایمان لے آئیں گے۔ سیدنا صالح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو پہاڑ پھٹا، جس سے ایک بہت قد آور قامت اونٹنی برآمد ہوئی، جس نے ان کے سامنے بچہ جنا۔ اس وقت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اس اونٹنی کو آزادانہ چلنے پھرنے دو، کیونکہ یہ تمہارا مطلوبہ معجزہ اور اللہ کی نشانی ہے۔ جہاں سے چاہے چرے، جہاں سے چاہے پانی پیے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ ایک تو پہلے ہی اس علاقے میں پانی کی قلت تھی، دوسرا یہ قد آور اور بڑے ڈیل ڈول کی اونٹنی ایک دن میں اتنا پانی پی جاتی تھی جتنا ان کے سارے جانور پیتے تھے۔ اس لیے سیدنا صالح علیہ السلام نے کہا کہ باری مقرر کر لو، اس کنویں سے ایک دن تمہارے جانور پانی پیا کریں گے اور ایک دن یہ اونٹنی پانی پیا کرے گی، اور ساتھ ہی یہ بھی تنبیہ کر دی کہ اگر تم نے اونٹنی کے ساتھ کوئی برا سلوک کیا تو اللہ تعالیٰ کا سخت عذاب تم پر ٹوٹ پڑے گا۔ آیت نمبر 74 وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِن سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ۔ اور وہ وقت یاد کرو جب قوم عاد کے بعد تمہیں اللہ نے جانشین بنایا اور تمہیں اس علاقے میں آباد کیا۔ تم زمین کے ہموار میدانوں میں محل بناتے ہو اور پہاڑوں کو تراش تراش کر گھر بنا لیتے ہو، لہٰذا اللہ کے احسانات کو یاد کرو اور زمین میں فساد نہ مچاتے پھرو۔ ان لوگوں کے قد قامت بہت بڑے اور عمریں بہت لمبی ہوتی تھیں، اپنے مکان پہاڑوں میں بناتے تھے، اعلیٰ درجے کے سنگ تراش اور انجینئر تھے۔ پہاڑوں کو اندر سے تراش تراش کر مکان بنا لیتے تھے جس میں کھڑکیاں، دروازے، سب کچھ موجود ہوتا تھا۔ ان کی پائیداری کی وجہ سے ایک طویل عرصہ وہ وہاں گزار سکتے تھے، اور کسی ہموار زمین پر مکان بناتے تو وہ اتنا مضبوط ہوتا جیسے کوئی محل کھڑا کر دیا ہو۔ جب ان لوگوں کی اکثریت اپنے مطلوبہ معجزے دیکھ کر بھی ایمان نہ لائی تو صالح علیہ السلام نے انہیں اللہ کے احسانات یاد کروائے اور فرمایا، قوم عاد نے اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کی تو ان کا حشر تم نے دیکھ لیا۔ پھر اللہ نے تمہیں اس کا قائم مقام بنا دیا اور تمہیں قوت دی اور اتنی طاقت اور خوشحالی دی کہ تم رہنے کے لیے معمولی گھروں کے بجائے محل بنا کر رہتے ہو۔ اللہ کے ان احسانات کا شکریہ ادا کرو اور فساد فی الارض کے موجب نہ بنو۔ یہاں فساد فی الارض سے مراد کفر و شرک کو اختیار کرنا، انبیاء کی دعوت کو جھٹلانا، تکبر کرنا وغیرہ شامل ہے۔ آیت نمبر 75 قال الملأ الذین استکبروا من قومه للذین استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون۔ ہود کی قوم کے متکبر سرداروں نے ان کمزور لوگوں کو جو ان پر ایمان لا چکے تھے کہا
کیا تم جانتے ہو کہ صالح اپنے رب کا رسول ہے؟ وہ کہنے لگے جو کچھ اسے دے کر بھیجا گیا ہے ہم تو اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ آگے کیا ڈائلاگ ہوتا ہے سرداروں کا اور وہ ان لوگوں کا جو حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لائے ہیں، وہ ہم بعد میں دیکھیں گے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔